हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। का दावा है उल्फते अहमद गायब है, जद्दा को कहते हैं जिद्दा, जद पूछो जद गायब है। नूरों से मिलने की खातिर पढ़ते हैं दिन रात नमाज, नूर मोहम्मद नाम है लेकिन इश्क मोहम्मद नहीं है। नूरों से मिलने की खातिर पढ़ते हैं दिन रात नमाज, नूर मोहम्मद नाम है लेकिन इश्क मोहम्मद है। अल्लाह इस तमाम तर फितना है बातिला से, फिरका है बातिला के साए से हम सबको और हम सबकी नस्लों को महफूज रखे। बुजुर्गान दीन के असलाफ के कौलो अमल के किरदार और अतवार की शहरात का मुसाफिर बनाए। मैं सैयद साबिल्लाह की गुफ्तगू के लिए खास तौर से मुबारकबाद पेश करता हूँ। ऐसे हमारे साथ ज़माना से नबरदास पर रहने वाली आवाज़ों को तक़वियत आपने बख्शी है। अपने जिद्द करीब का फैज़ तक़सीम फरमाएं। खिताबत के आखिरी मोड़ पर जो शख्सियत आई है वो एक नहीं है तन्हा, वो एक अंजुमन की सूरत में है जो अपने लिए भी नहीं बल्कि अपनों के लिए जिंदा है, मसलक के लिए जिंदा है, इल्म रसूल के फरोग के लिए जिंदा है। अल्लाह का शुक्र है कि इसका नाम ही काफी है एक जश्न की कामयाबी के लेटर पैड पर कबूलियत की मोहर लगाने की। मुनाज़िर आज़म हिंदुस्तान मुफ्ती मसीहुद्दीन अशफकी साहब किल्ला। लेकिन अगर आप इजाज़त दें अपने हाथों उठा के सुभान अल्लाह कहते तो मैं भाई हबीबुल्लाह फैज़ी को आपके हवाले करना चाहता हूँ। क्या आप कबूल करना चाहते हैं? अगर माहौल शनासी से आप वाकिफ हैं तो एक शख्स नारा बुलंद कर दे, मैं बड़े सलीके से ये तोहफा आपके हवाले करूं ताकि आपके घर वालों को यकीन हो जाए कि हिंदुस्तान के कामयाब शहर से आप अपने घर लेके आ रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। रवायतों से जरा हट के नाम कहते हैं। आप पीछे मुड़ के देखें, आप 10-20 लोग गए लेकिन सैकड़ों लोग वापस आ गए। पीछे मुड़ के देखिए, ये सरों का हुजूम बता रहा है, ये जमीनी लोग नहीं है, ये आसमानी लोग बैठे हुए हैं। रवायतों से जरा कट के नाम कहते हैं, सुखन के शोर से कुछ हट के नाम कहते हैं। हसन के नामा का खाते हैं बैठ कर सदका, खुदा के फर्द से फिर डट के डट के। वही रब है जिसने तुझको हो जाए हमदन करम बनाया, हमें भीख मांगने को, हमें भीख मांगने को आका, हमें भीख मांगने को तेरा सितार बताया। तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है खुदाया। यही बोले सिद्र वाले चमने जहाँ के थाले, यही बोले सिद्र वाले चमने जहाँ के थाले, सभी मैंने छान डाले। तेरे पाए का न पाया, सभी मैंने छान डाले।
یک بنایا تجھے یک نے یک بنایا بنایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے حمد ہے خدایا وہی ہے جس نے تجھ کو آمدن کرم بنایا وہ کنواری پاک مریم وہ نفخ تو فیہ قدم وہ کنواری پاک مریم وہ نفخ تو فیہ قدم ہے عجب نشان اعظم مگر منا کا جایا وہی سب سے افضل آیا وہی سب سے افضل آیا جے آیا وہی سب سے افضل آیا تجھے حمد ہے خدایا وہی رب ہے جس نے تجھ کو آمدن کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا ستاں بتایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا بتایا چلتے چلاتے اپنی جگہ پر جانے سے پہلے جلدی جلدی میں ایک مطلب کہ کبھی صبح مساء کی یاد آئی کبھی شام و سحر کی یاد آئی کبھی صبح مساء کی یاد آئی کبھی شام و سحر کی یاد آئی کبھی صبح مساء کی یاد آئی کبھی شام و سحر کی یاد آئی کبھی صبح مساء کی یاد آئی کبھی شام و سحر کی یاد آئی ہم بھول گئے حوروں کی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی ہم بھول گئے حوروں کی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی ہم بھول گئے حوروں کی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی کبھی صبح مساء کی یاد آئی کبھی شام و سحر کی یاد آئی اور حضرات جلدی جلدی میں ایک بڑا پیارا شعر کہ ساون کی اجالی راتوں میں جب چاند کی جانب دیکھ لیا ساون کی اجالی راتوں میں جب چاند کی
دیکھ لیا ساون کی اجالی راتوں میں، جب جان کی جانب دیکھ لیا ساون کی اجالی راتوں میں، جب جان کی جانب دیکھ لیا تو اے آمونہ بی بی تیرے ہی بس نور نظر کی یاد آئی، روکی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی، ہم بھول گئے ہو روکی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی۔ اور آخری شعر کہ جب بات انا ساگر کی چلی، جب ذکر مصلی ہونے لگا، جب بات انا ساگر کی چلی، جب ذکر مصلی ہونے لگا، جب بات انا ساگر کی چلی، جب ذکر مصلی ہونے لگا، تو کبھی خواجہ پیا کی یاد آئی، کبھی گنج شکر کی یاد آئی، ہم بھول گئے ہو جب طیبہ نگر کی یاد آئی، جب بات انا ساگر کی چلی، جب ذکر مصلی ہونے لگا، جب بات انا ساگر کی چلی، جب ذکر مصلی ہونے لگا، تو کبھی خواجہ پیا کی یاد آئی، کبھی گنج شکر کی یاد آئی، ہم بھول گئے ہو روکی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی، کبھی صبح مساء کی یاد آئی، کبھی شام و سحر کی یاد آئی، اور جب عشق نے چھیڑا یہ سرگم شب جائے کہ من کو دم اس دم، جب عشق نے چھیڑا یہ سرگم شب جائے کہ من کو دم اس دم، جب عشق نے چھیڑا یہ سرگم شب جائے کہ من کو دم اس دم، جب عشق نے چھیڑا یہ سرگم شب جائے کہ من کو دم اس دم، تو محبوب الہی پر خسرو کے تیرے نظر کی یاد آئی، ہم بھول گئے ہو روکی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی، کبھی صبح مساء کی یاد آئی، کبھی شام و سحر کی یاد آئی، ہم بھول گئے ہو روکی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی، ہم بھول گئے ہو روکی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی، ہم بھول گئے ہو روکی گلی جب طیبہ نگر کی یاد ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔